بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الفرقان آیت نمبر 72. والذین اور وہ لوگ جو لا یشہدون نہیں گواہ بنتے الزور جھوٹ کے وإذا اور جب مروا گزرتے ہیں باللغو بےہودہ کاموں کے پاس سے مروا تو گزر جاتے ہیں کراما سنجیدگی کے ساتھ والذین لا یشہدون الزور وإذا مروا باللغو مروا کراما اور وہ لوگ جو نہیں گواہ بنتے جھوٹ کے اور جب گزرتے ہیں بےہودہ کاموں کے پاس سے تو گزر جاتے ہیں سنجیدگی کے ساتھ آمین. بے شک 73 والذین اور وہ لوگ جنہیں اذا اگر ذکرو نصیحت کی جاتی ہے بآیات ربہم اپنے رب کی آیات سنا کر لم یخرو تو نہیں گرتے علیہا اس پر صمنا بہرے وعمیانا اور اندھے بن کر بلکہ غور سے سنتے ہیں والذین اذا ذکروا بآیات ربهم لم یخروا علیہا صما وعمیانا اور وہ لوگ جنہیں اگر نصیحت کی جاتی اپنے رب کی آیات سنا کر تو نہیں گرتے اس پر بہرے اور اندھے بن کر بلکہ غور سے سنتے ہیں آمین. آیت نمبر 74 والذین اور وہ لوگ جو یقولون دعائیں مانگتے ہیں ربنا اے ہمارے مالک ہب لنا عطا فرما تو ہمیں من ازواجنا ایسی بیویاں وذریاتنا اور ایسی اولاد قرت اعیننا جو آنکھوں کی ٹھنڈک ہو وجعلنا اور بنا دے تو ہمیں للمتقین متقیوں میں اماما مثالی کردار والا والذین یقولون ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین تقین اماما آمین. اور وہ لوگ جو دعائیں مانگتے ہیں اے ہمارے مالک عطا فرما تو ہمیں ایسی بیویاں اور ایسی اولاد جو آنکھوں کی ٹھنڈک ہو اور بنا دے تو ہمیں متقیوں میں مثالی کردار والا آمین. اللہم انی وشکرک وحسن عبادتک آمین. جزاک اللہ. 8/6/2022 اللہ اکبر.